جب آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے اعلان نبوت فرمایا اب سیرت طیبہ کو سمجھیں میں وہ چیزیں چن رہا ہوں جن کا تعلق ہماری ہر روز کی عملی زندگی کے ساتھ ہے جو ہماری پریکٹیکل لائف کو سنواریں ہمارے اخلاقیات کو سنواریں ہمارے آپس کے تعلقات میں جو بگاڑ ہے ان کو ختم کریں درستگی پیدا کریں اور بحثیت مسلمان ہماری زندگی کو ایک اچھا انسانی نمونہ بنائیں تو آقا علیہ السلام پر جب پہلی وحی اتری اس موقع پر حضرت خدیت القبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک سٹیٹمنٹ آپ کو دے رہا ہوں سٹیٹمنٹ اور یہ سٹیٹمنٹ یہ بھی صحیح بخاری میں ہے صحیح بخاری کی معروف حدیث ہے کتاب و بد الوحی پہلی کتاب میں ام المومنین حضرت خدیت القبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پندرہ برس اعلان نبوہ سے قبل آقا علیہ السلام کی زوجیت میں گزار چکی تھی اور آپ کے شب و روز صبح و شام زندگی کا لمحہ لمحہ دیکھ چکی تھی انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دیا آقا علیہ السلام کا اس سٹیٹمنٹ کے چند جملے انہوں نے کہا ان قلعہ تاثر الرحیم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پندرہ برس آپ کی بیوی زوجہ کے طور پر میں نے جو آپ کی صبح و شام دن رات سفر حضر حال احوال اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا زندگی کے معمولات کا ایک ایک لمحہ دیکھا تو جو آپ کی سیرت میں نے سمجھی اس کا خلاصہ تو یہ ہے کہ آپ ہمیشہ خونی رشتوں کو پروان چڑھاتے ہیں یعنی بہن بھائی اعزا قارف جہاں خونی رشتہ ہے ان کو کاٹتے نہیں ہیں ان کو جوڑتے ہیں اب حضور کی سیرت طیبہ سے محبت کرنے والے ان پر لازم ہو گیا کہ آج سے توبہ کریں اگر خونی رشتہ توڑا ہے تو اس کو جوڑیں خواہ خونی رشتے کے لوگ آپ سے زیادتی بھی کریں مگر آپ پر فرض ہے کہ آپ زیادتی نظر انداز کریں جوڑیں کیوں آقا علیہ السلام جوڑتے تھے ایک سیابی نے پوچھا یا رسول اللہ میں رشتہ داروں کے ساتھ بھلائی کرتا ہوں مگر وہ میرے ساتھ زیادتی کرتے ہیں تو کیا کروں فرمایا اگر تم بھلائی کرو اور وہ بھی بھلائی کریں تو بھلائی اور بھلائی دونوں طرف سے ہو تو یہ تو عدلے کا بدلہ ہو گیا یہ تمہاری سیلہ ریمی اور احسان نہیں ہے سیلہ ریمی اور احسان تو یہ ہے وہ برائی کریں اور تم برائی والے کے ساتھ بھلائی کرو یہ کردار محمدی ہے اس کردار کی جھلک آپ اپنے اندر پیدا کریں میں نے بہت سے ایسے لوگ دیکھے مسجدوں پہ خرچ کرتے ہیں مسجدوں پہ خرچ کرتے ہیں غریبوں پہ خرچ کرتے ہیں صدقہ خیرات کرتے ہیں حج اور عمرہ پہ خرچ کرتے ہیں میلاد شریف پہ خرچ کرتے ہیں گیارہویں شریف پہ خرچ کرتے ہیں بزرگوں کے نذرانوں پہ خرچ کرتے ہیں غریبوں کی امداد پہ خرچ کرتے ہیں مدرسے اور یتیم خانے کئی خیر کے کاموں پہ خرچ کرتے ہیں مگر ان کے ڈائریکٹ خونی رشتہ دار بھائی بہن عزیز بھتیجے بھتیجیاں بھانجیاں بھوک سے افلاس سے پریشان حال ہیں پیسہ ہے اور جگہوں پر صدقہ کرتے ہیں مگر ان کو حق ادا نہیں کرتے کیوں ان سے ناراضگی ہے وہ میری بات نہیں سنتی انہوں نے یہ زیادتی کی ہے تو جو آدمی سیلا ریمی پر خرچ چھوڑ کر جتنا چاہے دین کے کاموں پر خرچ کر لے اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگا ان نقل تاثر <الرَّحِم> پہلا جملہ جو ام المؤمنین سیدہ خدیت الخبر رضی اللہ تعالی عنہ نے بولا پہلا جملہ آقا علیہ السلام کی سیرت طیبہ کا وہ حضور کے سلا رحمی کا عمل تھا سلا رحمی کا عمل تھا اور پھر فرمایا وہ تس الحدیث آپ ہمیشہ سچ بولتے ہیں سچ بول سچائی سیرت محمدی کا سب سے بڑا عنوان ہے اپنی زندگی میں فوکس کریں سچ بولنے پر وہ تحمل القل آپ کمزوروں یتیموں غریبوں ناداروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں دوسروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں ان کی مدد کرتے ہیں وہ تقصم المعدوم غریبوں فقیروں کے ساتھ نیک سلوک کرتے اور ان کی مدد کرتے ہیں وہ تقری مہمان آ جائے تو مہمان نوازی کرتے ہیں فرمعین <applause> علاء الواء بلحق جب راہ حق میں مشکلات ہوتی ہیں تو اس میں آپ لوگوں کی مدد فرماتے ہیں کسی پر مصیبت آتی ہے تو مدد کرتے ہیں اس لیے اللہ آپ کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑے گا یہ سیرت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلا سٹیٹمنٹ ہے جو آپ کی زوجہ متحرہ نے دیا ہے